कैथोलिक चर्च सदियों से दुनिया के सबसे मुनज़्ज़म और बाअसर मजहबी इदारों में शुमार होता रहा है। यूरोप, अमेरिका, लातीनी दुनिया, अफ्रीका और एशिया में इसके तालीमी इदारे, इबादतगाहें और फलाही निज़ाम मौजूद रहे हैं। 20वीं सदी के वस्त तक चर्च को एक ऐसा इदारा समझा जाता था जिस पर सवाल उठाना भी बेअदबी तस्वुर किया जाता था। इसी ताकत और एहतराम के साये में वो कहानी शुरू होती है जो बाद में एब्यूज फाइल्स के नाम से जानी गई। 19वीं और 20वीं सदी के आगाज में चर्च के अंदर बच्चों की तालीम, रिहाइश और तरबियत के लिए बोर्डिंग स्कूल, यतीम खाने और मजहबी इदारे कायम थे। इन इदारों में पादरियों और मजहबी उसातिज़ा को मुकम्मल इख्तियार हासिल था। वालिदैन और माशरा इन पर अंधा एतमाद करता था। यही एतमाद बाद में एक बड़े अलमिये की बुनियाद बना। सबसे इब्तिदाई दस्तावेजी शिकायत 20वीं सदी के अवाइल में सामने आती हैं, मगर इस वक्त इन्हें चर्च के अंदरूनी मामलात करार देकर दबा दिया गया। 1930 और 1940 की दिहाई में यूरोप और शुमाली अमेरिका में चंद मकामी कलीसियाई रिकॉर्ड्स में ऐसे वाक़यात का जिक्र मिलता है, मगर इन पर न पुलिस को इत्तला दी गई और न ही आवाम को। 1950 और 1960 की दिहाई में अमेरिका, कनाडा और आयरलैंड में कैथोलिक इदारों के अंदर बच्चों के साथ बदसलूकी की शिकायत सामने आने लगी, मगर चर्च का तरीकाकार एक जैसा रहा। मुल्जिम पादरी को सजा देने के बजाय एक इलाके से दूसरे इलाके में मुंतकिल कर दिया जाता था। ये बात बाद में सामने आने वाली अंदरूनी दस्तावेजात और अदालतों में पेश किए गए रिकॉर्ड से साबित हुई। 1970 की दिहाई तक अमेरिका में कई वालिदैन ने मकामी बिशपों को तहरीरी शिकायत दी। बोस्टन, शिकागो और लॉस एंजलिस जैसे शहरों में ऐसे केसेस रिकॉर्ड्स पर आए, मगर इन शिकायत को चर्च के अंदर ही निपटा दिया गया। अक्सर मुतासिरीन को खामोश रहने के लिए कहा गया, बास को माली मुआवजा देकर मामला बंद कर दिया गया और बास पर दबाव डाला गया कि वो चर्च की बदनामी ना करें। 1984 में अमेरिका के शहर लुइसियाना में एक केस पहली बार मीडिया की तवज्जो में आया, जब एक साबिक पादरी के खिलाफ अदालत में बाकायदा मुकदमा दर्ज हुआ। ये वो लम्हा था जब चर्च के अंदर छुपे हुए मामलात पहली बार अवामी बहस का हिस्सा बने। इसके बावजूद ये मामला महदूद रहा और चर्च ने इसे एक इनफरादी वाक़या करार दे दिया। असल तब्दीली 1990 की दिहाई के आखिर में शुरू हुई। मुतासिरीन की तादाद बढ़ने लगी और कुछ सहाफ़ियों ने चर्च के अंदरूनी निज़ाम पर सवाल उठाना शुरू कर दिए। सन 2002 में अमेरिका के शहर बोस्टन से शाया होने वाले एक बड़े अखबार ने ऐसी दस्तावेजात शाया की जिनमें वाज़ह तौर पर दिखाया गया कि चर्च की क़यादत को दिहाइयों से इन जुराइम का इल्म था, मगर इन्हें छुपाया जाता रहा। ये रिपोर्ट्स अदालतों में भी पेश की गई। बोस्टन के केस में साबित हुआ कि एक पादरी के खिलाफ बार बार शिकायत के बावजूद इसे मुख्तलिफ गिरजाघरों में तैनात किया गया। ये कोई एक शहर या एक मुल्क का मसला नहीं था। आयरलैंड, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी और फ्रांस में भी इसी तर्ज के रिकॉर्ड सामने आने लगे। आयरलैंड में 2009 में शाया होने वाली एक सरकारी रिपोर्ट ने मुल्क भर के कैथोलिक इदारों में बच्चों के साथ बदसलूकी की तफसीलात बयान कर दी। रिपोर्ट में बताया गया कि रियासती इदारे और चर्च दोनों इस निज़ाम का हिस्सा रहे जिसमें मुतासिरीन को नज़रअंदाज कर दिया गया। इसी दौरान वेटिकन पर भी सवाल उठने लगे। ये सवाल सामने आया कि चर्च का मरकजी निज़ाम इन शिकायत से कब और किस हद तक वाकिफ था। कुछ दस्तावेजात से ये बात भी वाज़िया हुई कि आला सतह पर भी इन मामलात को अंदरूनी मसला समझकर अवामी कार्रवाई से ग्रेस किया गया। ये बात अहम है कि इस डॉक्यूमेंट्री में इल्ज़ाम लगाना मकसद नहीं, बल्कि ये दिखाना है कि एक ताकतवर इदारे के अंदर खामोशी का निज़ाम कैसे काम करता रहा। अदालतों में पेश होने वाले शवाहिद, मुतासिरीन की गवाहियाँ और सहाफ़ती तहकीकात ये साबित करती हैं कि ये मसला इनफरादी नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म नाकामी थी। 19वीं सदी के आखिर और 20वीं सदी के बेशतर हिस्से में कैथोलिक चर्च एक ऐसा इदारा समझा जाता था जिसके अंदरूनी मामलात पर सवाल उठाना समाजी तौर पर मुश्किल था, मगर 20वीं सदी के आखिरी बरसों में हालात बदलना शुरू हो गए। मुतासिरीन की तादाद बढ़ चुकी थी, अदालतों में कुछ मुकदमात दर्ज हो चुके थे और सहाफ़ियों को यह एहसास होने लगा था कि ये वाक़यात इनफरादी नहीं बल्कि एक वसी निज़ाम का हिस्सा है। सन 1990 की दिहाई के वस्त में अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों में
ایسے مقدمات سامنے آئے جن میں متاثرین نے براہ راست عدالتوں سے رجوع کیا۔ ان مقدمات میں ایک بات مشترک تھی، شکایت کے باوجود چرچ نے ملزم پادریوں کو سزا دینے کے بجائے خاموشی اختیار کی یا انہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر دیا۔ یہ معلومات ابتدا میں مقامی سطح تک محدود رہی، مگر ریکارڈ جمع ہونا شروع ہو گیا تھا۔ سن 2002 میں امریکہ کے شہر بوسٹن میں ایک بڑا موڑ آیا۔ بوسٹن سے شائع ہونے والے ایک معروف اخبار کی تحقیقاتی ٹیم نے چرچ کے اندرونی خطوط، رپورٹس اور عدالتی دستاویزات کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ ان دستاویزات میں یہ واضح تھا کہ بوسٹن کے چرچ کی اعلیٰ قیادت کو دہائیوں سے بچوں کے ساتھ ہونے والی بدسلوکی کی شکایات کا علم تھا۔ اس کے باوجود نہ پولیس کو اطلاع دی گئی اور نہ ہی عوام کو آگاہ کیا گیا۔ ان تحقیقات کے شائع ہوتے ہی بوسٹن میں درجنوں متاثرین سامنے آ گئے۔ عدالتوں میں مقدمات کی تعداد بڑھنے لگی۔ صرف بوسٹن ہی نہیں بلکہ امریکہ کے دیگر شہروں میں بھی لوگ بولنے لگے۔ لاس اینجلس، شکاگو، فلاڈیلفیا اور نیو یارک میں بھی چرچ کے خلاف مقدمات درج ہوئے۔ اسی دوران آئرلینڈ میں بھی صورتحال بدل رہی تھی۔ وہاں کئی دہائیوں سے چرچ کے زیر انتظام تعلیمی اور اصلاحی ادارے کام کر رہے تھے۔ سن 1999 میں آئرلینڈ کی حکومت نے پہلی بار ایک سرکاری تحقیق کا آغاز شروع کر دیا۔ اس تحقیق کے نتائج 2009 میں شائع ہوئے، جن میں بتایا گیا کہ بچوں کے ساتھ بدسلوکی کے واقعات بڑے پیمانے پر پیش آتے رہے اور چرچ نے انہیں چھپایا۔ اس رپورٹ میں یہ بھی ذکر تھا کہ متاثرین کو خاموش رہنے کے لیے دباؤ کا سامنا کرنا پڑا اور بعض اوقات انہیں بتایا گیا کہ اگر انہوں نے بات کی تو ان کے خاندانوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یہ انکشافات آئرلینڈ کی تاریخ میں ایک بڑے صدمے کے طور پر دیکھے گئے۔ کینیڈا میں بھی اسی طرح کے کیسز سامنے آئے۔ وہاں کے مقامی چرچ ریکارڈز اور عدالتی فیصلوں سے معلوم ہوا کہ کئی دہائیوں تک ملزم پادریوں کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی۔ آسٹریلیا میں 2013 میں ایک قومی تحقیقاتی کمیشن قائم کیا گیا جس نے مختلف اداروں میں ہونے والی بدسلوکی کی تفصیلات جمع کی۔ اس کمیشن کی رپورٹس نے ثابت کیا کہ چرچ کے اندر بدسلوکی کا پیٹرن عالمی نوعیت کا تھا۔ جرمنی اور فرانس میں بھی سن 2010 کے بعد تحقیقات شروع ہو گئی۔ جرمنی میں چرچ کے سکولوں اور تربیتی اداروں میں پیش آنے والے واقعات پر عوامی رد عمل شدید تھا۔ فرانس میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق کئی ہزار متاثرین دہائیوں تک خاموش رہے کیونکہ انہیں یقین تھا کہ ان کی آواز نہیں سنی جائے گی۔ ان تمام تحقیقات میں ایک بات مشترک تھی، ہر ملک میں طریقہ کار تقریباً ایک جیسا تھا۔ شکایت سامنے آتی، چرچ کے اندر اس کا جائزہ لیا جاتا، ملزم کو ہٹا کر کہیں اور تعینات کر دیا جاتا اور معاملہ بند سمجھ لیا جاتا۔ نظام چرچ کی ساکھ کو وقتی طور پر بچا رہا تھا، مگر متاثرین کے لیے انصاف مزید دور ہوتا چلا گیا۔ میڈیا نے اس خاموشی کو توڑنے میں مرکزی کردار ادا کیا۔ تحقیقاتی رپورٹس، عدالتی دستاویزات اور متاثرین کی گواہیوں نے عوامی رائے کو بدل دیا۔ اب یہ کہنا ممکن نہیں رہا تھا کہ یہ چند انفرادی واقعات ہیں، بلکہ شواہد واضح طور پر ایک منظم ناکامی کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ اسی دباؤ کے تحت ویٹیکن کو بھی رد عمل دینا پڑا۔ مختلف بیانات میں تسلیم کیا گیا کہ ماضی میں غلطیاں ہوئی، کچھ پالیسی تبدیلیوں کا اعلان کیا گیا، مگر ناقدین کا کہنا تھا کہ یہ اقدامات بہت دیر سے آئے اور ناکافی تھے۔ کئی متاثرین کا کہنا یہ بھی تھا کہ معافی کے الفاظ ان کے زخموں کو بھرنے کے لیے کافی نہیں تھے۔ عدالتوں میں مقدمات کی تعداد بڑھتی رہی۔ کئی معاملات میں چرچ کو مالی ہرجانے ادا کرنے پڑے۔ بعض علاقوں میں چرچ نے متاثرین کے لیے معاوضہ پروگرام قائم کیے، مگر ان پر بھی سوال اٹھے کہ آیا یہ انصاف ہے یا صرف قانونی دباؤ سے نکلنے کا راستہ ہے۔ اس مرحلے پر یہ بات بالکل واضح ہو چکی تھی کہ یہ کہانی صرف چند افراد کی نہیں بلکہ ایک ادارہ جاتی بحران کی ہے۔ چرچ کی طاقت، اس کا اندرونی نظام اور دہائیوں پر محیط خاموشی نے اس مسئلے کو عالمی سطح پر پھیلا دیا تھا۔ متاثرین اب تنہا نہیں رہے تھے، ان کی آواز ایک عالمی بحث بن چکی تھی۔ جب میڈیا رپورٹس، سرکاری تحقیقات اور متاثرین کی گواہیوں نے چرچ کے اندر ہونے والی بدسلوکی کو عالمی سطح پر بے نقاب کر دیا تو اگلا مرحلہ عدالتوں کا تھا۔ اب یہ معاملہ صرف اخلاقی یا مذہبی نہیں رہا تھا بلکہ باقاعدہ قانونی بحران بن چکا تھا۔ مختلف ممالک میں عدالتیں ان کیسز کو سنجیدگی سے سننے لگی اور پہلی بار چرچ کو ایک طاقتور ادارے کے بجائے ایک جواب دہ فریق کے طور پر دیکھا جانے لگا۔ امریکہ میں سن 2002 کے بعد عدالتی مقدمات کی تعداد میں تیزی سے
اضافہ شروع ہو گیا۔ بوسٹن، لاس اینجلس، فلاڈیلفیا اور شکاگو میں ہزاروں متاثرین نے اجتماعی طور پر مقدمات دائر کیے۔ ان کیسز میں چرچ کے اندرونی خطوط، بشپوں کی رپورٹس اور پادریوں کی فائلیں بطور ثبوت پیش کی گئی۔ عدالتوں کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی کہ کئی اعلیٰ عہدیداروں کو شکایات کا علم تھا، مگر انہوں نے پولیس کو اطلاع دینے کے بجائے معاملہ دبا دیا۔ سن 2004 میں بوسٹن کے چرچ نے متاثرین کو مالی ہرجانے کی ادائیگی کے لیے کروڑوں ڈالر کا معاہدہ کیا۔ اس کے بعد امریکہ کے مختلف شہروں میں چرچ کو مجموعی طور پر اربوں ڈالر ادا کرنے پڑے۔ بعض علاقوں میں چرچ کو اپنی جائیدادیں فروخت کرنی پڑی تاکہ ہرجانے ادا کیے جا سکیں۔ یہ پہلا موقع تھا جب چرچ کو عملی طور پر اس بحران کی قیمت چکانی پڑی۔ آئرلینڈ میں بھی عدالتی اور ریاستی کارروائیاں آگے بڑھیں۔ 2009 کی سرکاری رپورٹ کے بعد حکومت نے چرچ کے ساتھ مالی معاہدے کیے تاکہ متاثرین کو معاوضہ دیا جا سکے، مگر بہت سے متاثرین نے کہا کہ یہ رقم ان کے بچپن کے صدمے کا ازالہ نہیں کر سکتی۔ کئی لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اصل مسئلہ صرف پیسہ نہیں بلکہ سچ اور ذمہ داری کا اعتراف ہے۔ آسٹریلیا میں 2017 میں شائع ہونے والی ایک قومی رپورٹ نے صورتحال کو مزید واضح کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق دہائیوں کے دوران ہزاروں بچوں کے ساتھ بدسلوکی کے واقعات پیش آئے، جن میں چرچ کے اہلکار بھی شامل تھے۔ اس رپورٹ کے بعد آسٹریلیا میں قوانین سخت کیے گئے اور چرچ کے لیے یہ لازمی قرار دیا گیا کہ وہ کسی بھی قسم کی شکایت فوراً ریاستی اداروں کو رپورٹ کریں۔ جرمنی میں 2018 کے بعد چرچ کے اندرونی ریکارڈ کا جائزہ لیا گیا۔ تحقیقات سے معلوم ہوا کہ کئی دہائیوں تک ملزم پادریوں کے خلاف مؤثر کارروائی نہیں کی گئی۔ جرمن چرچ نے عوامی طور پر اعتراف کیا کہ ماضی میں سنگین غلطیاں ہوئی، مگر ناقدین کا کہنا تھا کہ اعتراف کے ساتھ مکمل شفافیت نہیں آئی۔ فرانس میں 2021 میں ایک آزاد کمیشن کی رپورٹ شائع ہوئی جس میں اندازہ لگایا گیا کہ 20ویں صدی کے بعد سے ہزاروں بچے چرچ کے اداروں میں بدسلوکی کا شکار ہوئے۔ اس رپورٹ نے فرانس میں چرچ کے کردار پر شدید سوالات اٹھائے اور حکومت کو بھی اپنی نگرانی کے نظام پر نظر ثانی کرنا پڑی۔ ان عدالتی کارروائیوں کے دباؤ میں ویٹیکن نے بھی کچھ اقدامات کیے۔ مختلف اوقات میں چرچ کی مرکزی قیادت کی جانب سے معافی نامے جاری کیے گئے۔ کچھ پالیسی تبدیلیاں متعارف کروائی گئی جن میں یہ کہا گیا کہ اب بدسلوکی کے کسی بھی الزام کو چھپایا نہیں جائے گا۔ پادریوں کے لیے نئے ضابطے بنائے گئے اور بعض کیسز میں اعلیٰ عہدیداروں کو عہدوں سے ہٹایا گیا، مگر ان اصلاحات پر بھی سوال اٹھتے رہے۔ کئی متاثرین اور انسانی حقوق کے کارکنوں کا کہنا ہے کہ یہ اقدامات بہت دیر سے آئے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر چرچ نے پہلے ہی ریاستی قوانین کے مطابق کارروائی کی ہوتی تو ہزاروں بچوں کو بچایا جا سکتا تھا۔ عدالتی فیصلوں کے ساتھ ساتھ چرچ کی ساکھ کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ بہت سے ممالک میں لوگوں نے چرچ چھوڑ دیا۔ مذہبی اداروں میں داخلوں کی تعداد کم ہونے لگی۔ والدین نے اپنے بچوں کو چرچ کے اسکولوں اور تربیتی مراکز میں بھیجنے سے پہلے سوال اٹھانا شروع کر دیے۔ یہ بحران صرف چرچ تک محدود نہیں رہا بلکہ ریاستی اداروں پر بھی سوال اٹھے۔ کئی جگہوں پر یہ بات سامنے آئی کہ حکومتیں بھی چرچ کے اثر و رسوخ کی وجہ سے خاموش رہی۔ پولیس، عدالتیں اور سماجی ادارے اکثر چرچ کے معاملات میں مداخلت سے گریز کرتے رہے۔ 2000 کی دہائی کے بعد جب عدالتی فیصلے، سرکاری رپورٹس اور میڈیا تحقیقات ایک کے بعد ایک سامنے آئی تو کیتھولک چرچ کے لیے یہ ممکن نہیں رہا کہ وہ اس بحران کو نظر انداز کرے۔ دنیا کے مختلف حصوں میں قوانین بدلے جا رہے تھے، ریاستی ادارے زیادہ سخت ہو رہے تھے اور عوامی دباؤ پہلے سے کہیں زیادہ تھا، مگر سوال یہ تھا کہ کیا نظام واقعی بدل رہا ہے یا صرف ظاہری اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ سن 2010 کے بعد ویٹیکن نے باضابطہ طور پر کچھ نئے ضابطے متعارف کروائے۔ ان ضابطوں کے تحت یہ کہا گیا کہ بچوں کے ساتھ بدسلوکی کے کسی بھی الزام کو سنجیدگی سے لیا جائے گا اور مقامی چرچ حکام ریاستی اداروں کو اطلاع دینے کے پابند ہوں گے۔ کچھ کیسز میں اعلیٰ عہدیداروں کو عہدوں سے ہٹایا گیا۔ یہ اقدامات ماضی کے مقابلے میں ایک تبدیلی ضرور تھے، مگر ناقدین کا کہنا تھا کہ یہ تبدیلی کافی نہیں۔ امریکہ میں سن 2018 میں ایک بڑی رپورٹ سامنے آئی جس میں پنسلوانیا ریاست کے چرچ ریکارڈ کا جائزہ لیا گیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ دہائیوں کے دوران سینکڑوں پادریوں پر بچوں کے ساتھ بدسلوکی کے الزامات لگے اور ہزاروں متاثرین سامنے آئے۔ اس رپورٹ کے بعد کئی ریاستوں نے قوانین میں تبدیلی کی تاکہ پرانے کیسز بھی عدالت میں لائے جا سکیں۔ اسی دوران
آئرلینڈ में चर्च का असर नुमाया तौर पर कम होता चला गया। अवामी एतमाद को शदीद धचका लगा। चर्च के ज़ेर इंतज़ाम इदारे बंद किए गए या रियासत के हवाले किए गए। हुकूमत ने निगरानी के निज़ाम को सख्त किया ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात को रोका जा सके। ऑस्ट्रेलिया में कौमी तहकीकाती कमीशन की सिफारिशात पर अमल दरामद शुरू हो गया। चर्च के लिए लाजिम करार दिया गया कि वो शिकायत को छुपाने के बजाय फ़ौरन रियासती इदारों के साथ ताउन करेगा। कुछ पादरियों के खिलाफ फौजदारी मुकदमात भी दर्ज किए गए, जो माजी में एक गैर मामूली बात समझी जाती थी। फ्रांस में 2021 की रिपोर्ट के बाद चर्च ने मुतासरीन के लिए मुआवजा प्रोग्राम का ऐलान किया, मगर मुतासरीन के कई गुरूहों ने कहा कि ये इकदामात इंसाफ के बजाय नुकसान को महदूद करने की कोशिश है। इनका कहना था कि असल मसला चर्च के अंदर की ताकत के ढांचे का है, जो दहाइयों तक खामोशी को तहफ़्फ़ुज़ देता रहा। जर्मनी में भी चर्च के अंदरूनी निज़ाम पर नज़रसानी की गई, मगर वहाँ भी यही सवाल उठता रहा कि क्या तहकीकात मुकम्मल तौर पर आज़ाद है या चर्च अब भी अपने दायरे में फ़ैसले कर रहा है। बहुत से मुतासरीन ने अदालतों का रुख किया, जबकि कुछ ने चर्च के मुआवजा प्रोग्राम्स को नाकाफ़ी करार दिया। वेटिकन की सतह पर माफ़ी के बयानात सामने आते रहे। बाज़ औक़ात आला क़यादत ने यह एतराफ़ भी किया कि माजी में संगीन गलतियाँ हुई, मगर नाक़िदीन का कहना था कि माफ़ी के साथ मुकम्मल शफाफियत और कानूनी ताउन भी ज़रूरी है। ये सवाल भी उठा कि क्या चर्च के अंदर ऐसे कवानीन मौजूद हैं जो रियासती कानून से बालातर हैं, और अगर हैं तो क्या ये इंसाफ के रास्ते में रुकावट बन रहे हैं। मौजूदा दौर में चर्च के बहुत से इदारे पहले के मुकाबले में ज़्यादा मोहतात हो चुके हैं। बच्चों के साथ काम करने वाले अफराद के लिए पस मंज़र की जांच, तरबियत और निगरानी के कई तरीके मुतारिफ कराए गए हैं, मगर माजी के मुतासरीन के लिए ये इक़दामात देर से आने वाली तब्दीलियाँ हैं। इस बहरान ने चर्च के अंदर एक गहरी तकसीम भी पैदा की। कुछ लोग इस्लाहात के हक़ में हैं, जबकि कुछ अब भी ये समझते हैं कि चर्च को बाहर की मुदाखलत से बचाया जाना चाहिए। इख्तिलाफ़ात चर्च के मुस्तकबिल पर गहरे असरात डाल रहे हैं। एक और अहम पहलू ये भी है कि बहुत से मुतासरीन आज भी सामने नहीं आए। खौफ, शर्मिंदगी और समाजी दबाव ने कई लोगों को खामोश रखा हुआ है। माहिरीन के मुताबिक जो केसेस सामने आए हैं वो दरअसल तादाद का सिर्फ एक हिस्सा हो सकते हैं। रियासती इदारों के लिए भी ये एक सबक बन चुका है। अब ये तस्लीम किया जा रहा है कि ताकतवर मजहबी या समाजी इदारों को कानून से बालातर नहीं समझा जा सकता। कई ममालिक में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के कवानीन को मज़ीद सख्त किया गया है और रिपोर्टिंग के निज़ाम को बेहतर बनाया गया है। ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। आज भी अदालतों में नए मुकदमात दायर हो रहे हैं। कुछ ममालिक में पुराने केसेस दोबारा खोले जा रहे हैं। चर्च की साख बहाल होने में वक्त लगेगा और शायद कुछ ज़ख्म कभी पूरी तरह नहीं भर सकेंगे। कैथोलिक चर्च अब्यूज़ फाइल्स दरअसल सिर्फ चर्च की कहानी नहीं, बल्कि ताकत, खामोशी और एहतसाब की कहानी है। ये दिखाती है कि जब इदारे खुद को जवाबदेह ना समझें तो नुकसान कितना वसी हो सकता है, और जब मुतासरीन बोलना शुरू करें तो तारीख का रुख कैसे बदलता है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। मिलते हैं एक और कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।